अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। पंजाब कॉलेज लाहौर में गुज़िश्ता रोज़ एक तालिबा के साथ जिनसी ज़्यादती का वाक़या बड़ा ज़्यादा सोशल मीडिया पे इस वक्त वायरल है। तो आइए उसकी हकीकत जानते हैं और देखते हैं कि अभी तक गवर्नमेंट उस पर क्या कर रही है और वालिदैन का क्या मौक़िफ़ है और क्या सूरत हाल है इसकी और किस तरह से इसको गवर्नमेंट लेके चल रही है और कॉलेज इंतज़ामिया का क्या रवैया है इस हवाले से और स्टूडेंट्स क्यों सरापा एहतजाज है। हुकूमत पंजाब ने इस पर एक तहकीकाती कमेटी बना दी है, लेकिन तहकीकाती कमेटी के बनने के बावजूद भी तलबा का एहतजाज अभी तक रुका नहीं है। तलबा का एहतजाज अभी तक भी शहर शहर जारी है और ये लाहौर से निकल कर अब दूसरे शहरों में भी ये एहतजाज वक्फे वक्फे से जारी है। और तलबा ने एहतजाज करते हुए इस अज़्म का इजहार किया कि जब तक मुल्ज़मान अपने कैफरे किरदार को नहीं पहुंचते हम अपना एहतजाज जारी रखेंगे। पंजाब पुलिस के मुताबिक सोशल मीडिया पर गर्दिश करने वाली एक खबर में यह बताया गया है कि एक पंजाब कॉलेज की एक तालिबा के साथ जिनसी ज़्यादती हुई है जो कि सिक्योरिटी गार्ड्स ने की है। तो उस हवाले से तलबा रोड्स पे निकल आए हैं, पंजाब कॉलेज हो या दूसरे कॉलेजेस के तलबा भी इसमें शामिल हो गए हैं और वो एहतजाज कर रहे हैं कि किसी तरह से ये जो मुल्ज़मान हैं इनको कैफरे किरदार तक पहुंचाया जाए और उस बच्ची को जिसके साथ ये मामला हुआ है उसको इंसाफ फराहम किया जाए। और साथ ही साथ एहतजाज करने वाले तलबा का ये दावा है कि पंजाब हुकूमत इनको छुपाने की कोशिश कर रही है और वो कॉलेज वाले जो मालिकान हैं वो ज़्यादा असर रसूख वाले हैं और वो अपना असर रसूख इस्तेमाल करते हुए इस मामले को दबाना चाहते हैं और इस हवाले से जितने भी शवाहिद मौजूद थे वो भी सारे दबा दिए गए हैं। उनका ये भी कहना था कि पंजाब कॉलेज के मालिकान इतने असर रसूख वाले हैं, कोई भी मीडिया इस खबर को नशर ही नहीं कर रहा। पंजाब कॉलेज की इंतज़ामिया ने इन तमाम इल्ज़ामात की तरदीद की और उन्होंने कहा कि मुकम्मल तौर पर ऐसा कोई वाक़या कॉलेज की जुरिस्डिक्शन में पेश ही नहीं आया और ना ही कोई इस तरह का नाखुशगवार वाक़या यहाँ पे हुआ है जिसको बेस बनाकर तलबा इतना ज़्यादा एहतजाज कर रहे हैं। और वो तहकीकात में पंजाब पुलिस और पंजाब हुकूमत के साथ मुकम्मल राब्ते में हैं और उनके साथ मुकम्मल तावन कर रहे हैं। पुलिस का ये कहना था कि जैसे ही ये खबर सोशल मीडिया पर वायरल हुई तो पंजाब कॉलेज के डिफरेंट जो ब्रांचेस थी उनके स्टूडेंट्स रोड्स पे आ गए और उन्होंने एहतजाज शुरू कर दिया। और ये एहतजाज तब पुरतशद्दद हुआ जब कॉलेज की इंतज़ामिया ने सिक्योरिटी गार्ड्स को ये आर्डर्स किए कि इनको मुंतशिर किया जाए और उन्होंने जब तलबा पर लाठी चार्ज किया तो सूरत हाल यहाँ से ज़्यादा बिगड़ गई। अब पीर और मंगल के रोज भी सेम सिचुएशन रही, तलबा रोड्स पर रहे, तलबा डिफरेंट मकामात पर इकट्ठे हो गए और उन्होंने एहतजाज किया और एहतजाज के दौरान उन्होंने मुख्तलिफ मकामात पर आग लगाई और रोड्स को ब्लॉक कर दिया। और मुश्तिल जो तलबा थे उन्होंने जो सिक्योरिटी गार्ड्स थे उन पर भी और हालात बेकाबू हुए तो जब वहाँ पे पुलिस वाले आए उन पर भी उन्होंने पथराव किया और मुख्तलिफ मकामात पर उन्होंने आग लगा दी, जिसकी वजह से ट्रैफिक की रवानी मुअत्तल हो गई और रोड्स मुकम्मल तौर पर ब्लॉक हो गई। पुरतशद्दद एहतजाज के बाद वज़ीर आला पंजाब मोहतरमा मरियम नवाज साहिबा की तरफ से मुकम्मल तहकीकात का यकीन दहानी कराई गई और IG पंजाब को ये ऑर्डर्स किए गए इसकी मुकम्मल रिपोर्ट पेश की जाए, जिसके बाद जो मज़कूरा सिक्योरिटी गार्ड था उसको भी हिरासत में ले लिया गया, जिसे सोशल मीडिया पर वायरल पोस्ट में इस वाक़े का जिम्मेदार करार दिया जा रहा था। पीर ही के रोज़ पुलिस की जानिब से ये अपील की गई कि अगर किसी शहरी के पास या किसी स्टूडेंट के पास इस वाक़े की कोई फुटेज मौजूद है या कोई शवाहिद मौजूद है वो हमारे साथ रब्ता करें और हमें वो शवाहिद दें। मुल्ज़िम से दोबारा से स्टूडेंट्स कॉलेज जाने के बजाय दोबारा से रोड्स पर आ गए और उन्होंने एहतजाज शुरू कर दिया, जिसके बाद पुलिस ने उनको मुंतशिर किया और दोबारा से ये अपील की गई गवर्नमेंट की तरफ से कि अगर किसी के पास कोई शवाहिद मौजूद हैं, किसी के पास कोई CCTV फुटेज मौजूद है या कोई भी किसी इस किस्म का मवाद है तो वो हमारे साथ कांटेक्ट करे और हमें वो सबूत दे ताकि हम मजीद कोई कार्रवाई कर सकें। पाकिस्तान के सोशल मीडिया पर वाक़े की बहुत ज़्यादा बहस जारी है, लेकिन इसमें अभी तक कोई भी चीज़ वाज़े नहीं सामने आ सकी कि वो लड़की कौन थी, रेप किसने किया। कभी प्रिंसिपल की फुटेज आ जाती है, कभी मियां अमर महमूद की फुटेज सामने आ जाती है, तो इस तरह की फुटेज ही शेयर कर रहे हैं, कोई सर पैर नज़र नहीं आ रहा कि ये क्या असल खबर क्या है। तो इस मामले की तफ्तीश करते हुए मोहतरमा शहरबानो नकवी ने ये कहा कि जिस लड़की का बार बार जिक्र किया जा रहा था, ये जिसकी फोटोज वायरल की जा रही थी, उसके बाप और चचा से जब कांटेक्ट किया गया, हॉस्पिटल में विजिट किया गया, तो वहाँ पे उन्होंने कहा कि हमारी बेटी के साथ कोई रेप नहीं हुआ, कोई इस तरह का अफसोसनाक वाक़या पेश नहीं आया। उन्होंने इसकी तरदीद कर दी और उन्होंने कहा कि हमारी बेटी को लेके एम ही सोशल मीडिया पे वायरल है, इस तरह का कोई भी वाक़या नहीं है। और पुलिस की अब तक की जो तहकीकात हैं उनके मुताबिक इस तरह का कोई वाक़या हुआ ही नहीं, ना कोई इस तरह का वकूअ पजीर हुआ है। लिहाजा ये तमाम जो सोशल मीडिया पे खबरें गर्दिश कर रही हैं ये फेक हैं।
اور ان کا یہ بھی کہنا تھا کہ پولیس نے گھر گھر جا کے جتنی بھی لڑکیوں کے نام یا تصاویر سامنے آ رہی ہیں ان کے گھر جا کے بھی تصدیق کیا. کوئی بھی یہ ماننے کو تیار نہیں ہے کہ سب بچیوں کے پیرنٹس سے بھی معلومات لی ہیں، لیکن کوئی بھی ہمارے پاس نہ ابھی تک کوئی اپلیکیشن آئی ہے، نہ کہیں پہ کوئی مدعی موجود ہے جو کہ یہ کہہ سکے کہ ہماری بیٹی کے ساتھ ریپ ہوا ہے یا کوئی اس طرح کا افسوسناک واقعہ پیش آیا ہے. جبکہ سوشل میڈیا پر تو یہاں تک خبریں سرگرم تھیں کہ اس لڑکی کو ہاسپٹل لے کے گئے، ہاسپٹل جانے کے بعد لڑکی کی وہاں پہ ڈیتھ ہو گئی، اور اس طرح کی کافی خبریں گردش کر رہی ہیں سوشل میڈیا پہ. لیکن اب پتہ نہیں ان میں کتنی حقیقت ہے، کیونکہ پولیس کا کہنا ہے کہ ایسا کوئی وقوع پیش نہیں آیا، اور پولیس کا یہ بھی کہنا ہے کہ ہم تو ہاسپٹل بھی گئے لیکن وہاں پہ جا کے دیکھا اور تفتیش بھی کی تو وہ لڑکی جس کی بار بار تصویر وائرل کی جا رہی تھی، اس کے باپ اور چچا سے بھی ملے، لیکن وہ لڑکی تو شاید واش روم میں گری اور اس کو کوئی چوٹ آئی، اور اس کے ساتھ بھی ریپ کے کوئی شواہد نہیں ملے ہاسپٹل سے، نہ ہی کوئی ایسے شواہد ملے ہیں جس سے ریپ ثابت ہو سکے. انہوں نے کہا کہ انہوں نے فوری طور پہ اس بچی کا میڈیکل کروایا، اور میڈیکل کی رپورٹ بھی وہ تحقیقاتی جو کمیٹی بنی ہے اس کے سامنے پیش کر دی تاکہ مزید اس پہ تحقیقات کی جا سکیں. دوسری طرف طلباء کا کہنا تھا کہ اگر اس طرح کو کوئی واقعہ ہی نہیں ہوا تو بار بار اس کو دبانے کی کوشش کی جا رہی ہے، اور بار بار جو احتجاج کرتے ہیں ان پر لاٹھی چارج کیوں ہوتا ہے، اور کیوں بار بار میڈیا کسی بھی خبر کو بریک نہیں کرتا. ان طلباء کا یہ بھی کہنا تھا کہ یہاں پہ پہلے ایک کالج کی ایک لڑکی تھی جس نے کہا تھا کہ میں نے چیخوں کی آواز سنی تھی اور اس معاملے کو دیکھا تھا، لیکن جو ہی یہ احتجاج سٹارٹ ہوا، معاملہ ہائی لائٹ ہوا، تب سے وہ لڑکی بھی کہیں نظر نہیں آ رہی اور نہ ہی اس لڑکی سے کوئی رابطہ ہو پا رہا ہے. طلباء نے یہ بھی دعویٰ کیا کہ اگر وہاں پہ ریپ نہیں ہوا تھا پھر ریسکیو 1122 کی گاڑی کیوں آئی اور کیوں اس کو بلا کر ایک لڑکی کو قریبی ہاسپٹل میں منتقل کیا گیا. اسٹوڈنٹس نے اس شبے کا بھی اظہار کیا کہ اس بچی کے والدین یا ورثاء کو انہیں ڈرایا دھمکایا گیا ہے، اور یا شاید وہ اپنی عزت کی وجہ سے خاموش ہو گئے ہیں اور انہوں نے اپنے آپ کو انڈر گراؤنڈ کر لیا ہے تاکہ ان کی بیٹی کی آنے والی زندگی پر کوئی اثر نہ پڑے. طلباء نے مزید کہا کہ اگر وہاں پہ واقعہ ہی نہیں ہوا تھا کیوں ٹیچرز اور پرنسپل ہمیں ڈراتے دھمکاتے رہے اور کہا کہ اس معاملے پر خاموش رہیں اور کوئی بندہ اس پر بات نہیں کرے گا. اور وہاں پہ بچیوں کا یہ کہنا تھا کہ جس بیسمنٹ میں ہم کھیلتے تھے، ہم اپنی کالج لائف کو انجوائے کرتے تھے، وہاں پہ ہماری ہی ایک ساتھی کے ساتھ ریپ ہوا، اور اس معاملے کو چھپانے کے لیے جو اسٹوڈنٹس ہیں، جو بوائز ہیں، ان کو مارا جا رہا ہے. اور انہوں نے کہا کہ اگر اس طرح کا واقعہ نہیں ہوا تھا، اور بہت ساری لڑکیوں نے ایمبولنس کو کالج میں آتے دیکھا اور اس کو کالج سے باہر نکلتے بھی دیکھا، جبکہ پولیس اپنے موقف پر ڈٹی ہوئی ہے. کسی کے پاس کوئی ثبوت ہے تو وہ شواہد پیش کرے تاکہ ہم اس پر مزید تحقیقات کر سکیں اور جو بھی ملزمان ہیں ان کو سامنے لایا جا سکے. اور پولیس کا یہ بھی کہنا تھا کہ جو بھی یہ معلومات فراہم کرے گا اس کا نام بھی صیغہ راز میں رکھا جائے گا. پنجاب کالج کے ڈائریکٹر کا کہنا تھا کہ انہوں نے CCTV فوٹیج بھی دیکھی ہے، لیکن CCTV فوٹیج میں ایسا کوئی واقعہ نہ سامنے آیا ہے اور نہ ہی کوئی ایمبولنس کہیں پہ آتی جاتی دکھائی دے سکتی ہے. وہ کہتے ہیں ہم نے تو خود تحقیقات کرنے کے لیے بہت سارے پولیس اسٹیشنز میں گئے اور جا کے چیک کیا کہ کہیں کوئی اپلیکیشن ہوئی ہے، وہاں پہ جا کے ہم پتہ کر سکیں. ایون جو روز کالج سے لڑکیاں چھٹی پہ تھیں ان کے گھروں میں بھی جا کے چیک کیا، کالز کر کے چیک کیا کہ شاید ان میں سے کوئی بچی ہو جس کے ساتھ یہ واقعہ پیش آیا ہو. انہوں نے یہ بھی کہا کہ بار بار سوشل میڈیا پہ یہ ڈیمانڈ کی جا رہی ہے کہ پنجاب کالج وہ ویڈیو دے جو ان کے کیمروں کے اندر موجود CCTV فوٹیج ہے وہ مہیا کی جائے، وہ فراہم کی جائے. تو وہ پولیس کو فراہم کر دی گئی ہے اور پولیس اس پر تحقیقات کر رہی ہے. انہوں نے یہ بھی تصدیق کی کہ واقعی جو گارڈ تھا جس کا بار بار ذکر ہو رہا تھا اس کو پولیس نے حراست میں لیا تھا، لیکن اس کو حراست میں لینے کا صرف مقصد یہ تھا کہ وہ اس دن ایک تو اس دن چھٹی پہ تھا، اور دوسرا بار بار جب سوشل میڈیا پہ اس کا ذکر آیا تو اس کو حراست میں پولیس نے لے لیا تاکہ اس سے مزید تفتیش کی جا سکے. کیونکہ ایک خبر گردش کر رہی تھی جس میں وزیر تعلیم کا بھی ذکر تھا کہ وہ کہہ رہے ہیں کہ CCTV فوٹیج نہیں مل رہی، لیکن انہوں نے اس بارے میں کوئی تصدیق نہیں کی کہ CCTV فوٹیج کے بارے میں کوئی انہوں نے بیان نہیں دیا. لاہور پولیس کے ترجمان کا کہنا تھا کہ CCTV فوٹیج 1 ماہ کی ہمارے پاس موجود ہے اور ہم اس پر مزید تحقیقات کر رہے ہیں. وزیر اعلیٰ پنجاب محترمہ مریم نواز صاحبہ نے اس واقعے کا نوٹس لیا تو انہوں نے 7 رکنی کمیٹی بنائی جس کے سربراہ چیف سیکرٹری پنجاب ہیں. تو یہ 48 آورز میں یہ اپنی رپورٹ پیش کرے گی، لیکن تاحال اس کیس کا کوئی مقدمہ درج نہیں ہوا. سیکیورٹی گارڈ کو تو حراست میں لے لیا گیا ہے، لیکن ابھی تک کسی بھی پولیس اسٹیشن میں نہ کوئی اپلیکیشن آئی ہے، نہ کوئی مدعی سامنے آیا ہے، اور کسی
پیرنٹس کی طرف سے بھی کوئی فوٹیج سامنے نہیں آئی، نہ کوئی پیرنٹس نے کوئی اس طرح کی اپلیکیشن دی ہے۔ ہاں البتہ اسکول کے پرنسپل نے ایک اپلیکیشن FIA کو دی ہے کہ جو لوگ ڈس انفارمیشن پھیلا رہے ہیں ان کے خلاف تحقیقات کی جائیں یا ان کے خلاف مقدمہ کا اندراج کیا جائے۔ تو یہ اب تک کی جو رپورٹ تھی مکمل وہ آپ کے سامنے پیش کی گئی ہے، تو اس پر مزید اگر کوئی معلومات سامنے آتی ہیں تو وہ بھی انشاءاللہ آپ کے ساتھ شیئر کی جائیں گی۔ تو آج کے لیے اتنا ہی، انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ پھر ملاقات ہوگی۔ اللہ نگہبان۔